बेकरारी, बेचैनी, बेइत्मीनानी गोया कि हमारा मुकद्दर बन चुकी है। रोजाना अखबारात अगर हम उठा करके देखते हैं तो अखबारात की बड़ी सुर्खियों के अंदर मुसलमानों की तबाही की दास्तान, मुसलमानों की बर्बादी की दास्तान, मुसलमानों की बस्तियों की तबाही की दास्तान हम रोज़ाना पढ़ते रहते हैं और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर हम देखते और सुनते रहते हैं। ऐसे हालात के अंदर जबकि मुसलमानों को दबाया जा रहा हो, जबकि मुसलमानों को जलील करने की कोशिश की जा रही हो, जबकि मुसलमानों को गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही हो और मुसलमानों का हाल भी ये है कि तकरीबन 250 करोड़ मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर बसते हैं मगर मुसलमानों का कोई सियासी प्लेटफॉर्म भी नहीं, मुसलमानों के पास कोई कुव्वत भी नहीं, मुसलमानों के पास कोई ताकत भी नहीं, मुसलमानों के पास दौलत तो है उसके बावजूद भी मुसलमान बेअसर है। मुसलमानों के पास कुव्वत अल्लाहु अकबर ऐसी नहीं है कि उस कुव्वत के आगे दुनिया की ताकतें सरखमीदा नजर आए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ऐसे हालात में जबकि मुसलमान दर दर की ठोकरें खा रहा हो, ऐसे हालात में जबकि मुसलमानों की बेटियां लौजों के अंदर बेची जा रही हो, ऐसे हालात में जबकि मुसलमानों की बेटियां बुर्का पहनकर सिग्नलों पर भीख मांग रही हो, ऐसे हालात में जबकि मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करने की मुकम्मल साजिश की जा चुकी हो, ऐसे हालात में क्या किया जाए ताकि मुसलमान फिर एक कुव्वत बनकर दुनिया के सामने उभरे, मुसलमान फिर एक ताकत बनकर दुनिया के सामने उभरे। लोग हमें कासाए गदाई लेकर के लोगों के दरवाजे पर खड़ा कर चुके हैं। कल तक मुसलमान भीख मांगने वाला नहीं था बल्कि भीख देने वाला था। कल तक मुसलमान कमजोर नहीं था बल्कि ताकतवर था। कल तक मुसलमान बादशाह था गुलाम नहीं था। कल तक मुसलमान ताजदार था गुलामी नहीं करता था। आखिर क्या बात है, हमसे वो कौन सा सरमाया छीन लिया गया जिसकी बुनियाद पर हम दर दर के भिखारी हो गए। हमसे कौन सा सरमाया छीन लिया गया जिसकी बुनियाद पर हम कमजोर हो गए। बस आज की महफिल में ज्यादा नहीं यही एक पैगाम देकर के मैंने आपके सामने से रुखसत होना है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह हु अकबर का लाहौर का कलंदर इस बात की गम्बाजी यूं करता है, बुझी इश्क की आग अंधेर है मुसलमान नहीं खाक का ढेर है। जो खाक होती है उसको हवाएं उड़ाती फिरती रहती है, जो खाक होती है उसकी कोई अहमियत नहीं होती। मुसलमान खाक क्यों बन गया? मुसलमान तो वो था कि गर्दन में हार डाले हैं माहो नजूम ने गुजरा है इन हदों से। मुसलमान कभी कभी दीवान गाने इश्के मोहम्मद को देखकर घबरा गई है गर्दिशें दौरा कभी कभी और गर्दन में हार डाले हैं माहो नजूम ने गुजरा है इन हदों से। मुसलमान कभी कभी मुसलमान वो था जो फातह अंदलुस था। मुसलमान वो था जो मोहम्मद बिन कासिम की शक्ल में 17 साल का एक लड़का हिंदुस्तान आता है और हिंदुस्तान पर इस्लाम का परचम लहरा देता है। मुसलमान वो था जिसने साहिल पे कश्तियां जलाई थी। मुसलमान वो था जिसने बैतुल मक़दिस पर इस्लाम का परचम लहराया था। मुसलमान वो था जिसने लोगों को शऊर जिंदगी दिया था। मुसलमान वो था जिसने लोगों को एहसास बंदगी दिया था। मुसलमान वो था अल्लाह हु अकबर जिसके दरवाजे पर बैठ करके लोग तहजीब व तमद्दुन सीखा करते थे। जो थे खुद राह पर औरों के हाथी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। मुसलमान इतना अजीम था, मुसलमान इतना अजीम था, आखिर कौन सा सरमाया खो गया है? आप कहेंगे एजुकेशन, मैं कहता हूं यकीनन एजुकेशन जरूरत है हर दौर की, लेकिन कल के मुकाबले में आज एजुकेशन हमारे पास कुछ ज्यादा है। आप कहेंगे दौलत, मैं कहूंगा कल के मुकाबले में आज दौलत भी अपने पास ज्यादा है। आप कहेंगे अल्लाह अकबर इख्तदार, मैं कहूंगा दुनिया के अक्सर ममालिक पर मुसलमानों का इख्तदार नजर आ रहा है, उसके बावजूद भी बेइत्मीनानी क्यों है, बेचैनी क्यों है, बेकरारी क्यों है? आखिर मुसलमान टुकड़ियों में तकसीम क्यों है? मुसलमान मुंतशिर क्यों है? मुसलमान बुजदिल क्यों है? मुसलमानों की आबादियां कब्रस्तानों में तब्दील क्यों की जा रही है? मुसलमान वीरान क्यों हो रहा है?
ہے, مسلمان ستایا کیوں جا رہا ہے, مسلمانوں پہ ظلم کیوں ہو رہا ہے, تو اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو اصل سرمایہ حیات تھا, جسے عشق رسول کہتے ہیں, جسے محبت رسول کہتے ہیں, جسے نسبت رسول کہتے ہیں, کل تک اپنے دلوں میں جو عشق مصطفیٰ کی چنگاری تھی, آج وہ عشق رسول ہمارے دلوں کے اندر نہ رہا, آج وہ محبت رسول ہمارے دلوں کے اندر نہ رہی. اللہ اکبر. کل مسلمان آپ کہیں گے آپ کیسی بات کرتے ہیں, اس لیے کہ ہم عاشق رسول نہیں. واللہ تاللہ باللہ میں کبھی نہیں کہہ سکتا کہ آپ عاشق رسول نہیں ہو, یہ کہنے کی جرات میں کہاں سے لاؤں, اس لیے کہ میں مانتا ہوں آپ عاشق رسول ہو, لیکن آپ کے سامنے صرف آئینہ دکھانا چاہتا ہوں, وہ عشق رسول نہیں ہے جو اللہ کو مطلوب ہے, وہ عشق رسول نہیں ہے جس کا مطالبہ قرآن نے کیا ہے. آپ کہتے ہیں مولانا ہم عاشق رسول ہیں, میں کہتا ہوں کس طرح سے ہم عاشق رسول ہیں. کل کا مسلمان جب تھک کر کے اپنے کاروبار سے آتا, محنت و مزدوری کر کے آتا, اور جب اپنے بستر پہ لیٹتا تھا تو مصطفیٰ جان رحمت کے تصور میں لیٹتا تھا. آج کا مسلمان جب تھک کر کے گھر آتا ہے تو ریموٹ ہاتھ میں لے کر کے فلم شروع کرتا ہے, سیریل شروع کرتا ہے. کل کی مائیں جب اپنے بچوں کو دودھ پلاتی تھی تو بے وضو نہیں پلاتی تھی, با وضو مصطفیٰ جان رحمت پہ درود پڑھ پڑھ کر کے دودھ پلاتی تھی. اسی لیے اللہ اکبر, آج کی مائیں تو غیبت کرتے ہوئے دودھ پلا رہی ہیں, سیریل دیکھتے ہوئے دودھ پلا رہی ہیں. آج کی مائیں تو اللہ اکبر فلموں کے اندر ہیرو ہیروائن کا سینا دیکھتے ہوئے دودھ پلا رہی ہے. ہمارے بچے بہادر کیسے ہوں گے؟ تو جو عشق رسول کل تک ہمارے دلوں میں تھا وہ آج نہیں. آؤ میں اس کی کچھ جھلکیاں دکھا کر آپ کے درمیان سے رخصت ہو جاؤں گا. آؤ آؤ, وہ کیسا عشق تھا کہ مسلمان زمین کے کسی خطے پہ رہتا اپنے آقا کی یاد کے بغیر نہ رہتا, اپنے نبی کی یاد کے بغیر نہ رہتا. آپ نے ایک نام سنا ہوگا, اللہ اللہ, امام الصحابہ سید الصحابہ سالار صحابہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق. اللہ اللہ, یہ صدیق اکبر کون ہے؟ حضور علیہ السلام کے ساتھ سب سے زیادہ اگر کسی کو رہنے کا شرف ملا ہے تو وہ سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ ہے. یہ صدیق اکبر حضور کے ساتھ ہمیشہ آخر تک رہتے تھے, اور اللہ کے نبی کے گھر تک جب سرکار کو پہنچا کر صدیق اکبر اپنے گھر جاتے. اب ذرا دل کے کانوں سے سننا, وہ کون سا سرمایہ چھن گیا ہے, پھر کس کی ضرورت ہے, پھر کون سی چیز کی ضرورت ہے. بہت دیر تک آپ کو امتحان میں نہیں رکھوں گا, ایک ہی پیغام دے کر کے جانا ہے. اللہ کرے آپ کے دل میں میری بات اتر جائے تو میرا آنا کامیاب ہو جائے گا. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں, صدیق اکبر جب اپنے گھر پر جاتے تو صدیق اکبر بیوی بچوں میں دل نہیں لگتا تھا, ابو بکر کا دل بیوی بچوں میں نہیں لگتا تھا, ابو بکر کا دل اپنے گھر میں نہیں لگتا تھا, اپنے گھر میں بے چین رہتے. اور بے چین ہو کر کے پھر جب حضور کی یاد آتی, آقا کی یاد آتی, تو سرکار صدیق اکبر اپنے گھر سے باہر نکل جاتے, اور باہر نکلنے کے بعد حضور کی چوکھٹ پر جاتے. مگر حضور کی چوکھٹ پہ جانے کے بعد اب تو آقا کے دروازے پہ پردہ پڑا ہوا ہے, رات کی سیاہ زلفیں مدینہ منورہ پہ تن چکی ہے, لوگ اپنی اپنے گھروں کے اندر ہیں, اللہ کے رسول بھی اپنے کاشان اقدس میں ہے. ایک ابو بکر ہے جس کا دل اپنے گھر میں بھی نہیں لگتا, جس کا دل اپنے بچوں میں بھی نہیں لگتا, جس کا دل اپنی بیوی میں کے پاس بھی نہیں لگتا. وہ گھر سے نکل کر سرکار کی چوکھٹ پر آ جاتے, اور آنے کے بعد کبھی یہ رخسار اللہ کے نبی کی چوکھٹ پہ رکھتے, کبھی یہ رخسار اللہ کے نبی کی چوکھٹ پہ رکھتے, اور پوری رات ابو بکر کی اسی تڑپنے میں گزر جاتی تھی. حتیٰ کہ کبھی کبھی آقا کی چوکھٹ پہ سر رکھ کر صدیق اکبر کی آنکھ لگ جاتی تھی. جب صبح ہوتی آقا اپنے دروازے سے پردہ ہٹاتے تو صدیق اکبر کو اپنی چوکھٹ پہ پڑا ہوا پاتے. سرکار پوچھتے, ابو بکر کون سی ضرورت تم کو یہاں لائی ہے؟ صدیق اکبر سے پوچھتی, ابو بکر تم کو کون سی ضرورت یہاں لائی ہے؟ صدیق کہتے, آقا آپ کے بغیر میرا دل نہیں لگتا, میرے گھر میں بھی میرا دل نہیں لگتا, تو میں آپ کی چوکھٹ پہ آ جاتا ہوں اس نیت کے ساتھ کہ آپ میں صحیح آپ کی چوکھٹ کو دیکھ کر دل بہلا لوں گا. اور جب صبح ہوگی سرکار کا چہرہ سب سے پہلے کوئی دیکھے گا تو اب
متاثر کر دی، ان کے دلوں کو سکون نہیں آتا تھا۔ فلمیں دیکھ کر تمہیں کیسے سکون ملتا ہے، تاش کے پتے کھیل کر تمہیں کیسے سکون ملتا ہے، بیویوں کو مار پیٹ کے ان پہ ظلم کر کے تمہیں کیسے سکون ملتا ہے؟ ارے عاشقوں کی طبیعت تو یہ ہے کہ وہ تو چوٹیوں پہ بھی ظلم نہیں کرتے، تم تو اپنے پڑوسیوں پہ ظلم کر رہے ہو، تم کیسے عاشق ہو؟ آؤ، عشق رسول کی داستان کوئی چھوٹی موٹی داستان نہیں ہے میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں۔ عاشقوں کی طبیعت کیا ہے؟ یہی ابو بکر صدیق ہے، جب سرکار کا وصال ہو گیا، اللہ کے رسول نے پردہ فرما لیا، تو سیدنا صدیق اکبر نماز پڑھا کر کبھی کبھی اچانک کھڑے ہو جاتے، کبھی کبھی کھڑے ہو جاتے تھے اچانک، اور صحابہ پوچھتے تھے ابو بکر ابھی نماز باقی ہے کہاں جا رہے ہو؟ تو کہتے تھے حضور کی یاد آ گئی، حضور کی یاد آ گئی، میں حضور کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں، بہت دن سے سرکار کا چہرہ نہیں دیکھا۔ تو لوگ کہتے ابو بکر بھول گئے، سرکار کا تو وصال ہو گیا۔ صدیق اکبر اپنا دل پکڑ کر بیٹھ جائے، کبھی کبھی ابو بکر صدیق جنگلوں میں نظر آتے، جنگلوں میں ادھر ادھر ٹہلتے میں گھومتے میں نظر آتے، جیسے کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ جنگل کے چرواہے لکڑہارے ابو بکر صدیق کو دیکھ کر کہتے ابو بکر کون سی ضرورت تم کو یہاں لائی ہے، جنگل میں تمہارا کام کیا ہے؟ تو صدیق اکبر کہتے بہت دن سے حضور کو نہیں دیکھا، شہر میں تلاش کیا سرکار نہیں ملتے، تو سوچا حضور شہر میں نہیں ہے تو جنگل میں مل جائیں گے، اس لیے میں جنگل میں حضور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ گیا ہوں۔ اللہ اکبر، لکڑہارے کہتے ابو بکر بھول گئے، حضور کا تو وصال ہو گیا۔ تو صدیق اکبر کلیجہ پکڑ کے بیٹھ جاتے اور وہیں پر زار و قطار رونے لگتے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، صحابہ کو حضور کے ذکر کے بغیر چین نہیں آتا تھا، حضور کی سنتوں کے بغیر چین نہیں آتا تھا۔ ان عاشقوں کی طبیعت یہ تھی، ایک مرتبہ صحابہ حضور کی محفل لے کر کے بیٹھ گئے، آقا کا ذکر کرنے بیٹھ گئے، کوئی زلفوں کا ذکر کر رہا ہے، کوئی رخسار کا ذکر کر رہا ہے، کوئی آنکھوں کا ذکر کر رہا ہے، کوئی ہاتھوں کا ذکر کر رہا ہے۔ ذکر مصطفیٰ کرتے کرتے جب دل میں عشق رسول ٹھاٹے مارنے لگا، تو صحابہ نے کہا حضور تو نہیں ہے بظاہر، حضور کے کسی تبرک کی زیارت کر لیتے ہیں، چلو چلو سرکار کے کسی تبرک کو دیکھ لیتے ہیں۔ سارے صحابہ اٹھ کر ام المومنین اما جان ام سلمہ کے آستانے پر جاتے ہیں، ان کے گھر جا کر کے کہتے ہیں ام المومنین آج ہمیں حضور کی یاد آ گئی ہے، آج ہمیں سرکار کی یاد آ گئی ہے، اما جان آپ ہمیں حضور کا کوئی تبرک دکھا دے جس کو دیکھ کر ہمیں چین مل جائے۔ ام المومنین ایک آئینہ نکال کر لاتی ہے اور فرماتی ہے یہ وہ آئینہ ہے جس میں حضور اپنے آپ کو وضو کے بعد دیکھتے تھے اور آئینے کو زینت دیتے تھے۔ ارے میں یہ کس منہ سے کہوں کہ حضور آئینے میں دیکھ کر زینت کرتے تھے، آئینے کو حضور زینت دیتے تھے، سب آئینے میں دیکھ کر خود زینت کرتے ہیں اور حضور آئینے میں دیکھ کر آئینے کو زینت عطا کرتے تھے۔ ام المومنین نے کہا حضور اس آئینے میں اپنا چہرہ دیکھتے تھے، اگر حضور کی یاد آ گئی ہے تو حضور کا یہ تبرک دیکھ لو۔ راوی بیان کرتے ہیں جب حضور کا آئینہ صحابہ کے سامنے آیا تو آئینے میں صحابہ کو اپنی شکل نہیں دکھی بلکہ آئینے میں مصطفیٰ جان رحمت کا جلوہ نظر آیا، آئینے میں سرکار کا چہرہ نظر آ گیا۔ آپ اندازہ تو کریں، آپ غور تو کریں، افسوس آج حضور علیہ السلام کی وہ محبت جو قوم مسلم کے دل میں ہونی چاہیے نکال دی گئی ہے۔ آج مسلمان حضور کے ذکر سے دور ہو گیا، فیس بک سے قریب ہوا، فلموں سے قریب ہوا، گانے تماشوں سے قریب ہوا۔ ارے جو جس سے عشق کرتا ہے اس کی بات بھی مانتا ہے۔ اپنی بات سمیٹتے ہوئے کہوں، قرآن کہتا ہے عشق والوں کی پہچان ان ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اے حبیب آپ فرما دو، اے میرے محبوب آپ کہہ دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فَاتَّبِعُونِي، میرے پیچھے پیچھے چلو، میرا کہا مانو، میرے حکم پہ عمل کرو۔ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، جب تم نبی کے فرمان پر عمل کرو گے، ان کی اتباع کرو گے، تو اللہ تم کو بھی
محبوب بنا لے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اور جس کو محبوب بنا لیتا ہے گناہوں کو بخش دے گا, اور اللہ گناہوں کو بخشنے والا مہربان ہے. دیکھو بات سمیٹتے ہوئے ایک بات آپ سے کہوں, اگر آج ہم سے کہا جاتا ہے داڑھی رکھو آئے بائیں شائیں کرتے, نماز پڑھو بہانے کرتے ہیں, عاشقوں کی طبیعتیں, عاشق کبھی بہانے نہیں کرتا, محبوب کی بات جب کان پر آ جائے فوراً عمل کرتا ہے. دیکھو آئیے ایک عاشق کا ذکر سنیے دل کے کانوں سے. اللہ کے رسول واعظ کر رہے, خطاب کر رہے, خطبہ دے رہے, قربان وہ کیسی محفل ہوگی. جب حضور کا ذکر ہوتا ہے تو محفل اتنی اچھی ہوتی ہے, جب حضور خود محفل میں موجود ہو کر کے حضور ذکر کرتے ہوں گے تو محفل کا رنگ کیا ہوتا ہے. آسمان کے ستارے بھی رشک کے ساتھ دیکھتے ہوں گے. محفل بڑھتی گئی, لوگ بڑھتے گئے, بیٹھنے کی جگہ نہیں رہی, لوگ کھڑے ہوتے چلے گئے. اللہ کے رسول نے خطبہ دیتے ہوئے فرمایا جو جہاں جس حالت میں ہے وہی بیٹھ جائے. توجہ میرے جوانوں سے توجہ, یاد رکھنا میرے عزیز, عشق رسول بچوں کا کھیل نہیں, جو عاشق بن جائے وہ جنتی ہے. مولانا روم سے کسی نے پوچھا عارف رومی سے میں کیا بنوں, عارف رومی نے کہا عاشق بن جا تو سب کچھ بن جائے, عاشق بن جا تو سب کچھ بن جائے گا. سنیو ہم نے عشق کی باتیں بہت کی ہیں, ہم عاشق بنے کب ہیں؟ عاشقوں کی طبیعت دیکھو, آج ہمارے گھروں میں شادیوں کے موقع پر ناچ گانے ہوتے ہیں, وہ سوچو حضور کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. فجر کی نماز میں ہم بستر پہ سوتے پڑے رہتے ہیں, حضور کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. تاریاں مڈا کر ہم گٹروں میں پھینکتے ہیں, حضور کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. آج مسلمان کروڑ پتی بننے کے چکر میں, لکھ پتی بننے کے چکر میں جھوٹ بول کر سودا بیچتا ہے, حضور کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. آج مسلمان سود کھا رہا ہے, سود بیاج کھا رہا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا گویا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا. مرنا نہیں ہے ہمیں, ارے یہ دولت یہی چھوڑ کے چلے جاؤ گے؟ سود اور بیاج کا کاروبار کرنے والی قوم عزت کے ساتھ زمین پہ جی نہیں سکتی, حرام کمانے والی قوم وقار کے ساتھ زمین پہ جی نہیں سکتی. اللہ اکبر. رسول اللہ نے فرمایا جو جس حالت میں جہاں ہے وہی بیٹھ جائے. مسجد کے اندر جو لوگ تھے ظاہر سی بات ہے حکم انہی کے لیے تھا, حکم کس کے لیے تھا؟ مسجد میں لوگ کھڑے تھے, سرکار فرماتے جو جس حالت میں وہی بیٹھ جائے. وہ صحابہ بیٹھ گئے. ایک صحابی تھے وہ لکڑی کا گٹھا سر پہ رکھ کر اپنے گھر جا رہے تھے, وہ مسجد میں نہیں تھے, حضور کا آواز سننے نہیں آئے تھے, حضور کا خطبہ سننے نہیں آ سکے تھے, وہ تو گئے تھے جنگل اور لکڑیوں کا گٹھا جنگل سے سر پہ لاد کر لا رہے تھے اور مسجد کے قریب سے گزر رہے تھے. اتفاق سے وہ مسجد کے قریب سے گزر رہے تھے, اسی وقت رسول اللہ نے فرمایا جو جہاں جس حالت میں ہے وہی بیٹھ جائے. وہ صحابی راستے میں روڈ پہ لکڑی کا گٹھا لے کر بیٹھ گئے, وہ صحابی لکڑی کا گٹھا اسی حالت میں لے کر بیٹھ گئے. کس طرح لوگ عشق کی بات کرتے ہیں, ہیرو بالی پہنے تو تم بالیاں پہنتے ہو, ہیرو ہاتھ میں کڑا پہنے تو تم کڑے پہنتے ہو, ہیرو ٹوپی لگا لے چائنا ٹوپی تو تم ٹوپیاں لگاتے ہو. نبی نے کہا نہیں کریں گے, ہیرو نے کیا ہے تو کریں گے, تو تم نے دل نبی کو دیا یا ہیرو کو دیا؟ کیا انجام ہوگا تمہارا؟ جوانی پہ غرور کر کے گناہ کرنے والوں کس کی جوانی رہی جو ہماری جوانی رہے گی؟ جوانی تو ڈھلنے کے لیے ہے, جوانی تو ختم ہونے کے لیے ہے. یہ میری مائیں اور بہنیں یہاں پہ موجود ہیں, آج بوڑھی ماں مولوی کے پاس آ کے کہتی مولوی صاحب میرا بیٹا مجھے لات مار کے گھر سے نکال رہا ہے, کچھ کیجئے. بڑی معذرت کے ساتھ میری ماں یہ کام تو نے کیا تیرے کرتوت کی وجہ سے ہے, اس لیے کہ بیٹا اگر ہیرو کے نقشے قدم پہ چلے تو تو نے کبھی روکنے کی کوشش نہیں کی. بیٹے نے داڑھی رکھ لی تو ماں کہتی ہے کیا ملا بن رہا ہے جو داڑھی رکھ رہا ہے؟ اور نادان ماں تو نے نبی کا وفادار نہ بنایا تو تیرا بیٹا گدار ہو گیا. اگر تو نے بچپن سے اپنے بیٹے کو نبی کا وفادار بنایا ہوتا تو تیرا بیٹا تیرے ساتھ کبھی گداری نہ کرتا بلکہ وہ سوچتا الجنت تو تا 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 مل پا مل
کے قدموں کے نیچے جنت ہے، میں ماں سے بغاوت کیسے کر سکتی؟ لیکن ماں چھوٹا سا پلا بچہ ناچتا ہے گاتا ہے گانا تو ساس سے کہتی دیکھو دیکھو امی میرا بیٹا کیسا گانا گا رہا ہے، ننند سے کہتی ہے دیکھو بہن میرا بیٹا کیسا گانا گا رہا ہے، ارے تو تماچے مار کے اس کو روکتی نہیں بلکہ خوشی کا اظہار، میرا بیٹا تو گا رہا ہے۔ یہی ہے نا ہمارے گھروں کا ماحول، ہم نے اپنے گھروں کا یہ ماحول بنایا۔ بیٹا نعت کیوں نہیں پڑھتا؟ کیونکہ ماں نعت نہیں پڑھتی۔ بیٹا نبی کا وفادار کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ماں تو زنا کے مناظر اسکرین پر دیکھ رہی، پیٹ میں بچے کو لے کر کے زنا کے مناظر دیکھ رہی۔ پیٹ میں تم نے بچوں کو زنا دکھایا، بڑا ہو کے زانی نہیں نکلے گا تو کیا لکھے؟ جب کہا کوئی کہتا ہے دیکھ تیرے بیٹے نے زنا کیا تو چار چار آنسوؤں سے روتے ہو، بگاڑ تو آپ نے کیا ہے، ورنہ آپ کا گھر تو جنت کا گہوارہ تھا، جنت نشان تھا، ہم نے اپنے گھروں کا ماحول بگاڑا۔ اگر بیٹیاں غیروں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں ذمہ دار ماں باپ ہیں، کیونکہ تم نے بیٹیوں کو بازو میں بٹھا کر کے سیریل دکھائے، تم نے بیٹیوں کے ہاتھ میں موبائل دے دیا۔ میں کہتا ہوں بیٹی سے پیار ہے 5 لاکھ کا زیور بنا کے دینا مگر 5,000 کا موبائل نہ دینا، یہ موبائل زہر قاتل ہے۔ بیٹیوں کو موبائل کی کیا ضرورت ہے؟ بیٹی موبائل تو کاروبار کرنے والوں کے لیے ہے، آپ کی بیٹی کون سا کاروبار کر رہی ہے؟ جن ہاتھ میں تسبیح خوبصورت لگتی ہے اس ہاتھ میں موبائل اچھا نہیں لگتا۔ بیٹیوں کے ہاتھ میں تو تسبیح ہونی چاہیے، بیٹیوں کے ہاتھ میں تو مصحف قرآن ہونا چاہیے تھا، ہم نے بیٹی کے ہاتھ میں موبائل۔ مجھے تو اپنی بیٹی سے بڑا پیار ہے، لاڑ کی بیٹی ہے، لاڑ کی بیٹی ہے تو زیور دے دے میرے عزیز، تو نے موبائل کیوں دیا؟ جس نبی نے بیٹیوں کے ہاتھ میں قلم دینے سے منع کیا تھا ایک دور میں، آج اگرچہ وہ ضرورت ہے، علماء نے اس پہ گفتگو کی ہے، میں تحقیق کی بات میں نہیں جاتا، میں کوئی محقق نہیں ہوں، لیکن صرف اشارہ دے رہا ہوں، قلم دینے سے اس نے منع کیا تھا کہ اس وقت مردوں سے تعلقات کا ایک ذریعہ قلم بن سکتا تھا، اس لیے قلم سے روک دیا گیا تھا۔ آج موبائل کے ذریعے سے مردوں سے رابطہ ہو رہا ہے، اگر موبائل پر ہم کنٹرول کر لیں تو بھاگتی ہوئی بیٹیاں بچ سکتی ہیں، ہماری آبرو کا تحفظ ہو سکتا ہے۔ پیار کس کو اپنی بیٹی سے نہیں ہے، لیکن بات اتنی ہے اپنی بیٹیوں کی آبرو کو آگ ہم خود لگا رہے ہیں۔ بات دور نہ نکلے، عرض کر رہا تھا وہ صحابی لکڑی کا گٹھا لے کر کے روڈ پہ بیٹھ گئے، اسی حالت میں بیٹھ گئے لکڑی کا گٹھا لے کر، فاروق اعظم مسجد سے باہر نکلے، کہو بھائی صاحب یہ کیا ہے، تو یہاں ایسے کیسے بیٹھ کے آئے؟ کہو عمر رسول اللہ نے فرمایا۔ کہا حضور نے کیا کہا؟ اس لیے کہ حضور کی شان نہیں کسی کو رستے میں بٹھا دینی، حضور کی تو باتیں بڑی عظیم ہوتی ہے، تو کہتا ہے کہ حضور نے بٹھایا، کیسے بٹھایا؟ کہا عمر میں کچھ نہیں جانتا، میں تو رستے سے جا رہا تھا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو جہاں جس حالت میں ہے اسی حالت میں وہیں پہ بیٹھ جائے۔ جب حضور کا یہ فرمان میرے کانوں میں آیا تو میں لکڑی کا گٹھا لے کر کے تھا اور راستے میں تھا، جہاں